सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ डॉक्टर फ़िज़ा खान और मैं हूँ पाकिस्तान। नाज़रीन, सदा बादशाही सिर्फ एक ज़ात की है, बाकी सब कुछ आरज़ी है। इक़्तिदार लंबे अरसे तक निगरान वज़ीरों के निर्के में रहने के बाद अब मुंतखब नुमाइंदों को मुंतकिल हो गया है। चारों सूबा के वज़राए आला के बाद वज़ीर आज़म पाकिस्तान शहबाज शरीफ साहब ने हलफ उठा लिए, लेकिन इस बार जहां एक जानिब सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल जैसी सख्त अपोजिशन का सामना होगा, तो वहीं पर दूसरी जानिब सख्त मुआशी, सियासी और इंतजामी चैलेंजेस गुड गवर्नेंस के मुंतज़िर हैं। दूसरी जानिब IMF जो है वो नए मुआहदे के नाम पर आंखें दिखा रहा है, और मैं बतौर सहाफ़ी वाज़े तौर पर ये देख सकती हूँ कि आवाम के लिए जो अगला एक साल होगा वो बहुत ज़्यादा यकीनी तौर पे मुश्किल होगा। मुश्किल फ़ैसले होंगे, और जो मुश्किल फ़ैसले हैं उनसे मुश्किल से गुजरना पड़ता है आवाम को। शहबाज शरीफ साहब सख्त फैसलों की नवीद आपको पता है ऑलरेडी सुना चुके हैं, और हालात अब किस जानिब जाएंगे मेरे ख्याल से आने वाला वक्त ये बता देगा। लेकिन सब लोग ये समझ सकते हैं कि हालात ज़ाहिरी बात है मुश्किल जानिब जाएंगे, मुश्किल फैसले करने होंगे। मगर यहाँ एक बात बड़ी ज़रूरी है जो कि सबको समझने की ज़रूरत है कि इस वक्त इक़्तिदार नहीं, मुल्क ज़रूरी है। सबको मिल बैठना होगा, क्योंकि जब मुल्क ज़रूरी होता है तो मुश्किल फ़ैसले भी करने होते हैं और मुश्किल फ़ैसले गुजरना भी होता है। लेकिन तरजीहात में मुल्क सबसे पहले होता है, फिर अपनी अपनी ज़ाती अना और अपनी पुरानी जो रंजिशें उनको भुलाकर एक पेज पर आना पड़ता है मुल्क के वसीतर मुफाद में। इस सब पे बात करने के लिए मेरे साथ मौजूद हैं मोहम्मद अली दुरानी साहब, सीनियर सियासतदान, साबिक़ वफाकी वज़ीर, किसी तारुफ के मोहताज नहीं। बहुत शुक्रिया दुरानी साहब करने के लिए, वक्त देने के लिए। दुरानी साहब, आपने इलेक्शन से पहले भी मेरे प्रोग्राम में कहा कि PDM2 का ही वजूद नज़र में आता है, और आपने कहा था कि अगर ये फार्मूला चल जाता है तो यहाँ पे कौमी हुकूमत बनेगी और जमातें अगर इकट्ठी हो जाती हैं, तो आपके मुताबिक जो आधा फार्मूला है, जो आपने बात की थी फार्मूले की, वो आधा फार्मूला तो चल गया है, यानी कुछ जमातें इकट्ठी एक पेज पर आ गई हैं। तो इसका मतलब है आधी बेहतरी भी हम एक्सपेक्ट करें। डॉक्टर साहब, देखिए बात यह है कि मैंने जो पेशन गोई की थी, मैंने तो एक तो जरूरत की बात की थी डेफिनेटली। दूसरी मेरा ये ख्याल था कि PDM के बजाय नेशनल यूनिटी गवर्नमेंट बननी चाहिए और तमाम पार्टीज को साथ लेकर पाकिस्तान के मफाद के लिए मिलके एक हुकूमत बनानी चाहिए। उसके लिए तो सियासतदानों के ज़ाती मफादात उसके रास्ते में हायल हुए और आज तक वो टारगेट अचीव नहीं हो सका। लेकिन मैं ये आपको बता दूं कि इस मुल्क को आगे ले जाने के लिए एक दफा तो हमें नेशनल यूनिटी गवर्नमेंट बनानी ही पड़ेगी। उसके बाद ही ये मुल्क जो है ये अपने नए तरक्की के मुस्बत सफर को शुरू कर सकेगा। लेकिन इसका मतलब है जो मुस्बत सफर है हम तो चाहते हैं शुरू, और हर कोई चाहता है कि उसका मुल्क तरक्की करे। आप भी चाहते होंगे, मैं भी, तमाम नाज़रीन जो में देख रहे हैं, सुन रहे हैं। लेकिन ये जो आप नेशनल गवर्नमेंट की बात कर रहे हैं, कौमी हुकूमत की जो पूरी हो, अभी तो आधे लोग इकट्ठे हैं, तो मैंने इसलिए कहते हैं आपका आधा फार्मूला चल गया। लेकिन PTI सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल कह लें, सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल तो किसी के साथ बैठने के लिए तैयार नहीं है, वो किसी की शक्ल देखने के लिए तैयार नहीं है, और नंबर उनके पास पूरा है नहीं, तो फिर कैसे बनेगी? देखिए बात यह है कि हकीकत में तो सुन्नी जो कौंसिल है या बाकी पार्टीज हैं, ये सब अपनी जगह हकीकत है, लेकिन हकीकी हकीकत जो होती है वो आवाम की राय होती है और आवाम का वोट होता है। मैं समझता हूँ कि इन इलेक्शंस के अंदर आवाम ने तमाम दबाव के बावजूद किसी दबाव को कबूल करने से इनकार करते हुए अपने वोट को डाला। लेकिन ये एक हकीकत है जो कि वक्त साबित करेगा कि जिसको आवाम ने वोट दिया वो सब मुंतखब होकर नहीं आए। जो आए वो आ गए। मैं इसमें नहीं कह रहा ठीक है असेंबली के अंदर है, असेंबली को इस वक्त तो चलना ही होगा, लेकिन ये जो आए हैं वो तो मुंतखब होकर ही आए हैं ना, और किस तरह आए हैं? मतलब वो ये कहते हैं कि हमें वोट मिला है तो हम वोट की ताकत से आए हैं। आवाम की आंखों पे पट्टी बांध दी, आवाम के हाथ पीछे बांध दिए, उसके बावजूद उन्होंने वोट दिए। और वो वोट जब उन्होंने दे दिए तो फिर भी उसके बाद भी आपको नेट भी बंद करना पड़ा, टेलीफोन भी बंद करने पड़े, आपको सब कुछ बंद करके एक नताइज लेने पड़े, और वो नताइज भी वैसे नहीं आए जैसे आप चाहते थे। और उस हद तक के जब इंडिपेंडेंट लोग आए तो इंडिपेंडेंट लोगों ने भी मतलब उन पेशन गोइयों पे अमल करने से इनकार कर दिया कि ये सब जो है कहीं ना कहीं जाएंगे, वो नहीं गए, क्योंकि इसके पीछे सिर्फ आवाम का दबाव था और आज भी आवाम का दबाव है। इस वक्त
میرا اب یہ خیال ہے کہ اس وقت جو پارلیمنٹ میں پالیٹکس ہو رہی ہے اس میں جو سنی اتحاد کونسل یا پی ٹی آئی ہے جو بھی کہہ لیں، اب وہ پہلی دفعہ انہوں نے حقیقی سیاست شروع کی. پہلے وہ دائیں بائیں وہ ہمیشہ ہی ریفری کو بال مارا کرتے تھے اور اسٹیبلشمنٹ کے خلاف باتیں کرنا، فوج کے خلاف باتیں کرنا، یہ سب غیر سیاسی گفتگو تھی. اب انہوں نے اپنا ٹارگٹ لائن لینتھ بالکل ٹھیک کر رہی ہے. اب وہ ایک سیاسی جنگ کے لیے اپنے آپ کو تیار کر رہے ہیں اور ایک سیاسی عمل کے لیے، اور پارلیمنٹ میں رہتے ہوئے پارلیمنٹ کے بیچ میں بیٹھ کے اگر وہ سیاست کریں گے تو میں آپ کو یہ پریڈکٹ کر دیتا ہوں کہ اس کے نتیجے میں جو حقیقت میں عوام کی نفرت ہے وہ کسی ادارے کے ساتھ نہیں ہے. عوام کی نفرت 71 سے لے کے آج 2024 تک 41 سال ہو گئے ہیں. اس میں اگر آپ مارشل لاؤں کے 7-8 سال نکال بھی دیں، باقی سب میں یہی لوگ حکومت میں رہے ہیں جو آج حکومت میں. آپ کو پتہ ہے جی آپ بات مکمل کر رہے ہیں. 71 سے لے کے آج تک جتنی بھی سیاسی حکومتیں بنی ہیں وہ انہی لوگوں کی تھی. جو دکھ آج عوام کے ہیں وہ انہی لوگوں کے دیے ہوئے ہیں، اور انہی لوگوں کے خلاف جو ہے عوام کا ایک ری ایکشن ہے جو موجود ہے، اور انہیں اپنے طور طریقے. تو پھر درانی صاحب اس کا مطلب ہے کہ پھر بلاول صاحب جو ہیں انہی لوگوں میں سے ہیں نا. ظاہری بات ہے، پیپلز پارٹی ایک پرانی پارٹی جس نے پہلے بھی بڑی باریاں لی، اور پیپلز پارٹی کا ایک نیا چہرہ آپ کہہ لیں بلاول صاحب جو کہ چیئرمین ہے پیپلز پارٹی کے، اور مستقبل کے وزیر اعظم بھی پیپلز پارٹی سمجھتے ہو. بہت سے لوگ بھی ظاہری بات ہے جو اپنا ووٹ رکھتے ہیں پیپلز پارٹی کے لیے بلاول کو پسند کرتے ہیں. تو بلاول صاحب اس کا مطلب ہے کہ صحیح نعرہ لگا رہے ہیں پھر کہ 70 سالہ جو پرانی سیاست ہے اور وہ جو پرانے طریقے تھے ان سے آگے نکلنا ہوگا، نئے طریقوں کو متعارف کروانا ہوگا. تو پھر جو آپ بات کریں اس لحاظ سے تو پھر بلاول جو ایک اچھی آپشن نظر آتے ہیں فیوچر کے لیے. دیکھیں بات جہاں تک کرنے کا تعلق ہے نا، جو بھی اچھی بات کرے گا ہم تو کہیں گے اچھی بات کر رہے ہیں، لیکن بات سے تو کام چلتا نہیں ہے. یہاں تو عمل کرنا. اگر بلاول صاحب عمل کریں گے تو ہم کہیں گے جی ہاں بالکل اچھی بات. تو درانی صاحب آپ تو بانی پی ٹی آئی کے بڑے قریب بھی رہے اور آپ پی ٹی آئی کو بڑے اچھے طریقے سے سمجھتے ہیں. اس پارٹی کو باتیں بھی انہوں نے بھی بہت کی تھیں، آپ کو یاد ہوگا. اسد عمر کے حوالے سے کہا جاتا تھا کہ معیشت کا دماغ آ رہا ہے، ایسے کنٹرول کرے گا، آئی ایم ایف کے پاس نہیں جانا. پھر گئے، پھر معیشت کے دماغ کو اس چہرے کو تبدیل کرنا پڑ گیا جانے کے لیے. اس طرح بہت بڑی باتیں کی جاتی تھیں، ہم یہ کریں گے وہ کریں گے، نہیں کیا. تو باتیں تو پھر اس جماعت نے بھی کی نا جس کے حوالے سے آپ ابھی بات کریں گے ان کے ساتھ شاید غلط ہو رہا ہے. تو یہاں باتیں تو ہر کوئی کرتا ہے، جس کو دیکھ لیں اتنا بڑا کمپٹیشن ہے کہ سمجھ جاتی کہ اس کو زیادہ نمبر دیں باتیں کرنے میں. بالکل آپ نے بہت اچھی بات کی. میں تو کسی کو بھی، میں اصل میں جو جس کے ساتھ زیادتی عوام ہے، لیڈروں کے ساتھ تو زیادتی نہیں ہو رہی، عوام کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے. لیڈر باتیں کرتے ہیں، عوام ان کو بھگتتے ہیں. لیکن اب جو ہوا ہے اس دفعہ جو ہوا ہے 2024 میں، اب عوام نے کسی دباؤ میں آنے سے پہلی قسط میں انکار کیا. اور آپ کو پتا ہوگا جب پی ٹی آئی پرفارم نہیں کر رہی تھی ان کا فیلڈ میں کیا، عوام اتنے لوگ جو ہے وہ ٹکٹ سے بھاگ رہے تھے اپنی پارٹی کی. تو آج اچھا درانی صاحب ایک اور چیز یہ میرے ذہن سے نکلنا جائے، وقت کی کمی ہے. یہ جو آج یہ فیصلہ آیا الیکشن کمیشن کا جس کا سب کو انتظار تھا، یہ جو سنی اتحاد کونسل کی نشستیں تھیں مخصوص، تو یہ نہیں ملی ان کو. اور یہ جو نشستیں وہی بات جو کی جا رہی تھی کہ بر وقت جو فہرستیں جمع نہیں کروائی گئی اس وجہ سے یہ جو نشستیں ہیں اب ان کو نہیں ملیں گی، یہ حقدار نہیں ہیں. اس کو کیسے دیکھتے ہیں اس فیصلے کو؟ دیکھیں اس سارے عرصے میں دو چیزوں نے اپنی افادیت کھو دی. ایک، مستقبل میں مجھے کوئی عبوری حکومت نظر نہیں آ رہی. آئندہ جو الیکشنز ہوں گے مجھے لگتا یہ ہے کہ اس سے پہلے یہ کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ ہوگی کہ عبوری حکومتوں کی ضرورت نہیں ہے. اور دوسری بات ہے کہ الیکشن کمیشن نے جو اس دفعہ جو پرفارمنس اپنی دی ہے اس کے بعد موجودہ حیت میں الیکشن کمیشن مجھے نہیں نظر آتا. ان کے لیے ایک بنیادی طریقے کی ریفارمز لانی پڑیں گی جس کے بعد یہ توقع کی جا سکے کہ الیکشن جو ہے وہ عوام کے ووٹوں کے، اب قانون کو استعمال کر کے عوام کو پیچھے دھکیلتے ہیں اور عوام کو استعمال کر کے قانون کو اور طاقت کو استعمال کر کے قانون کو پیچھے دھکیلتے ہیں. مطلب یہ کون سا طریقہ ہے؟ وہ انصاف نظر نہ آئے. وہ دیکھیں عدالت، الیکشن کمیشن اور پاکستان کے وہ ادارے جو کہ اس چیز کے ذمہ دار تھے، انہوں نے اپنی عوام کے سامنے اپنے آپ کو ایکسپوز، بے وقت اور بالکل جو ہے وہ ایک جسے کہتے ہیں یوز لیس پروف کر دیے.
अब जो कुछ वो कर रहे हैं वो करते रहेंगे, हमें पता है वो वही कुछ करेंगे जो वो कर रहे हैं, लेकिन उसके नतीजे में आप जिन लोगों को वो लाएंगे, जिन लोगों को इम्पोज करेंगे, मुझे उनके साथ आवाम का लिंक बनता हुआ नजर नहीं आ रहा। परफॉर्मेंस की इस वक्त जरूरत है, इंटरनेशनल चैलेंजेस डिमांड करते हैं कि इस वक्त कौम मुत्तहिद हो। कौम के इत्तेहाद के लिए तकाजा ये है कि कौम के मफाद में हुकूमतें काम करना शुरू करें। अभी ये हुकूमत आई है, शहबाज साहब की हुकूमत और बाकी हुकूमतें, हमारी पूरी दुआ है कि ये अपनी परफॉर्मेंस करें। अच्छा, परफॉर्मेंस के अलावा जी एक और चीज़ होगी ना, दुरानी साहब की परफॉर्मेंस तो होगी, लेकिन ज़ाहिरी बात है जब कुछ पार्टियां मिलकर एक पेज पर होती हैं, हुकूमत तो खैर नून लीग ही करेगी, आईनी ओहदे रहेंगे पीपल्स पार्टी के पास, और ज़ाहिरी बात है बड़ा स्मार्ट फैसला है, जिम्मेदारी उस पर आएगी जिसके बाद वजारतें होंगी, जिसके बाद वजारतें नहीं होंगी उससे सवाल भी नहीं पूछा जाएगा, सख्त सवाल के मुश्किल फैसले क्यों किए गए। लेकिन हम देखते हैं कि इससे विफाक और सूबों की आपस में एक बड़ी अच्छी अंडरस्टैंडिंग होती है। मैं सवाल बेसिकली पूछना चाह रही हूँ कि मरियम नवाज साहिबा जो कि सूबा पंजाब को देख रही हैं बतौर वज़ीर आला, और एक बड़ा सूबा है, मरियम साहिबा की अंडरस्टैंडिंग विफाक के साथ ज़ाहिर बात है अच्छी होगी क्योंकि उनके अपने चचा हैं जो वज़ीर आज़म है। लेकिन गंडापुर साहब जो कि KP के वज़ीर आला के तौर पर सामने आए हैं, उनकी अंडरस्टैंडिंग आप विफाक के साथ आगे जाके कैसी देखते हैं? क्योंकि जिस तरह का उनका एक बैकग्राउंड है, उनकी शख्सियत है, तो हम आए दिन देखेंगे कि कोई एहतजाज, जलसे, जुलूस, शहर इक़्तिदार की तरफ चढ़ाई हो रही है, वो लाओ लश्कर समेत यहाँ पर आ रहे होंगे, जैसे कि उन्होंने पहली तकरीर में कह दिया कि साडा हक एथे रख, वो तो अपने हकूक़ मांग रहे हैं। तो आप ये कैसा ताल्लुक़ देखते हैं KPK का ख़ास तौर पर विफाक के साथ आइंदा आने वाले दिनों में? देखिए, वफाक की जो इस वक्त हुकूमत बनी है, एक PDM की हुकूमत बनी थी इलेक्शन पहले, और एक ये वाली जो इलेक्शन से पहले हुकूमत बनी थी वो यकीनन कमजोर थी या जैसी भी थी, लेकिन वो जमीन पे खड़ी हुई हुकूमत थी। इस वक्त जो PDM की हुकूमत बनी है वो बिल्कुल हवा में मुअल्लक, जैसे पुतली मुअल्लक नहीं होती वैसे उसके अपना जरदारी साहब के हाथ में एक डोरी जो है वो गंडापुर के हाथ में, एक डोरी किसी और के हाथ में, तो लिहाजा ये एक सस्पेंडेड गवर्नमेंट है जिसको परफॉर्म फिर भी करना है, और आवाम की तमाम तर आजमाइशें भी सहनी। और जहां तक KPK की हुकूमत की आपने बात की, KPK की हुकूमत का एक बुनियादी मुतालबा है जो आइन और कानून के एतबार से सही है कि फाटा के मर्जर के बाद उनको उनके जो फाइनेंशियल राइट्स हैं वो उनको पूरे अदा करने चाहिए, और वो सबसे रेंज में पड़ा हुआ एक सूबा है, सबसे ज्यादा दहशतगर्दी और इंतजामी दबाव को महसूस करता हुआ इदारा है। उस सूबे को अगर आपने कंसोल करना है, ठीक है ना जी, उसमें से पॉपुलरिटी रखने वाली जो थी एक पार्टी थी उसको आपने साइडलाइन किया है पर फोर्स, तो अब कम से कम उनके जो फाइनेंशियल राइट्स हैं उसमें उनको महरूम ना किया जाए, बल्कि आगे बढ़ने के पॉजिटिव स्टेप्स लेके ऑन बोर्ड, यानी तमाम सूबों को उनके हुकूक मिलने चाहिए, आप ये कहना चाह रहे हैं। ठीक है सर, लेकिन एक होता है ना बात करना, अपनी बात मनवाना, तो वज़ीर आला ज़ाहिरी बात है सूबे का वज़ीर आला सबसे बड़ी पोजीशन सूबे में, लेकिन फिर बात मनवाने का एक तरीका भी होता है। गंडापुर साहब जिस तरह बात करते हैं, और असम्बली में उन्होंने पहला बयान अपना वो जो स्पीच की, खिताब किया, तो आपको नहीं लगता कि वो बात मनवाने वाला अंदाज़ नहीं था? वो तो तड़ियाँ लगा रहे थे। वो आपने पुरानी फिल्में देखी होंगी मुस्तफ़ा कुरैशी साहब की, और वो नूरी नथ, इस टाइप का करैक्टर बने हुए थे। देखिए, बात यह है कि इस वक्त मरकज के अंदर उन्होंने सदर के लिए महमूद खान अचकज़ई साहब को प्रपोज, ठीक है जी, तमाम पॉलिटिकल पार्टी के साथ वो रिकंसिलिएशन की कोशिश कर, मौलाना फजल रहमान के साथ जाके मिल रहे हैं। तो मैं समझता हूँ कि ये राउट जो उन्होंने लिया है और ये जो तरीक़ाकार लेके अब वो चल रहे हैं, उन्हें KPK में भी अपने रवैयों को और अपने मिजाज को इसके साथ सिंक्रनाइज करना पड़ेगा, क्योंकि अब फ्यूचर की जो भी सिचुएशन है उसमें उनकी हुकूमत को, उनको अपनी हुकूमत कायम रखना उनकी एक जिम्मेदारी है, क्योंकि अवाम ने उनको मैंडेट दिया है। महमूद खान अचकज़ई का जो इंतखाब किया गया है बतौर सदर, खैर जरदारी साहब ही भारी नज़र आते हैं, इसमें कोई दो राय है नहीं, लेकिन इस इंतखाब को आप कैसे देखते हैं? मतलब इस पार्टी का अचकज़ई साहब पर कॉन्फिडेंस शो कर देना, एतमाद, क्योंकि बानी PTI किस तरह के अलकाबात से नवाजते थे अचकज़ई साहब को। वो तो अब आप अगर आप अलकाबात की बात करनी है तो जरदारी साहब
کو اپنا شہباز صاحب گھسیٹتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. نہیں تو پھر چلیے آپ کے بات سے بات, پھر یہ پیپلز پارٹی کے ساتھ حکومت بنا لیتے, نون لیگ کے ساتھ حکومت بنا لیتے, اتنا کہہ رہے تھے ہمیں بیٹھنے وہاں پہ نمبر زیادہ تو بیٹھ جاتے حکومت. کس نے منع کیا تھا؟ آپ کے ساتھ پچھلے آپ کو نون لیگ نہیں پسند ہے, پیپلز پارٹی کے ساتھ بیٹھ کے حکومت بنا لیتے, وہ تو پھر چلے ساتھ بیٹھ جاتے ہیں, ایک پیج پر آ جاتے ہیں کسی نہ کسی وجہ سے. جی جی اچھا زئی میں ایسا کیا اچھا لگ گیا بانی پی ٹی آئی کو, یہ جاننا چاہ رہی ہوں میں. ہاں اچک زئی کے ساتھ آپ کے ساتھ جو انہوں نے ایکشن کیا ہے, میرا خیال یہ ہے کہ وہ ان کی جو موروثی ریکوائرمنٹس ہیں سیاست کے اندر اپنے آپ کو ایکسیپٹیبل بنانے کی, ان کے اپنے صوبے کا, جس صوبے نے انہیں سب سے زیادہ سپورٹ کیا ہے اس کے ریفرنس سے, اور میں سمجھتا ہوں کہ انہوں نے اس فیصلے میں پیور پولیٹکنگ کی ہے. یہ سیاسی فیصلہ, اور اس فیصلے کا میں پاکستان کو کوئی نقصان نہیں دیکھ رہا, اس سے پاکستان مضبوط ہوگا. درانی صاحب میں کوٹ کر رہی ہوں کیونکہ میرے پروگرام میں فیصل صالح حیات صاحب نے یہ گفتگو کی, اور یہ 2-3 دن پہلے فیصل کریم کنڈی صاحب بھی پیپلز پارٹی سے اسٹوڈیو میں موجود تھے, اور وہ بھی یہ بات کہہ کے گئے کہ مولانا صاحب مان جائیں گے. کنڈی صاحب نے کہا مان جائیں گے, آپ فکر نہ کریں, مان جائیں گے. اور فیصل صالح حیات صاحب نے تو یہاں تک کہہ دیا ہمارے پروگرام میں کہ کچھ لو اور کچھ دو کی بات پہ مولانا صاحب مان جائیں گے. تو مولانا صاحب اصول کی سیاست کر رہے ہیں یا پھر فیصل صالح حیات کی طرح کچھ لو کچھ دو والی بات ہے؟ دیکھیں میرا تو یہ خیال ہے کہ اگر وہ مان گئے تو فیصل صالح حیات جیت جائے گا, اگر نہ مانے تو مولانا خود جیت جائیں گے. اب یہ ہے کہ ان کا فیصلہ ہے, یعنی یہ نہیں ہو سکتا کہ وہ کچھ لیں بھی نہ اور ویسے بھی مان جائیں, اصولی طور پہ مان جائیں, ایسی کوئی آپشن نہیں. وہ تو آپشن دیکھیں وہ تو خیر ایک آپشن ابھی چل ہی رہا ہے, وہ آپشن تو اس وقت موجود ہے کہ انہوں نے اپنے وہ ایبسٹین کیا ہے. لیکن میں یہ سمجھ رہا ہوں کہ مولانا کے پاس یہ آخری موقع ہے کہ وہ اپنے امیج کو اور اپنے بارے میں بننے والے تاثرات کو, کہ وہ ہمیشہ کچھ لے کے راضی ہو جاتے ہیں, اس کے بجائے وہ اب یہ فیصلہ کریں گے. سر تاثر اتنی جلدی چینج ہو جاتا ہے؟ ویسے درانی صاحب میں افسوس کے ساتھ کہوں گی, مولانا صاحب آپ سے بھی پیش کی معذرت, یہ سوال ہے, ظاہری بات ہے, کیا تاثر اتنی جلدی ٹھیک ہو جاتا ہے؟ آپ کہہ رہے ہیں کہ اس بار وصول پہ رہیں اور وہ کہیں کہ جی نہیں میں نے کچھ لیا, تو لوگ تو پھر کہیں گے کہ آپ کو کچھ ملا ہی نہیں, آپ کو کچھ دیا ہی نہیں, آپ اگر آپ کو دیا جاتا آپ لے لیتے, اس طرح کی باتیں کریں گے لوگ, تب بھی نہیں مانیں گے وہ وصول پہ ٹک گئے. صحیح سوال ہے نا میرا درانی صاحب, پہلے یہ بتائیں, سوال تو صحیح ہے نا؟ آپ کا سوال بھی لوگ کہیں گے کچھ لبیا ہی نہیں, اور میں اس کو اپریشیٹ کر کے آپ کو, اسی لیے آپ کے پروگرام میں آؤ تو ون فیلز ایجوکیٹڈ. اچھا اب اس میں آپ نے میری تعریف ہی کی ہے نا سر, آپ ہم سے بڑے ہیں, ہم آپ سے سیکھتے ہیں. جی جی بالکل. اب میں آپ کو یہ بتانا چاہ رہا ہوں کہ بات یہ ہوتی ہے کہ گفتگو کے ذریعے نہ کسی امیج کو ڈسٹارٹ کیا جا سکتا ہے, نہ ٹھیک کیا جا سکتا ہے, امیج بلانے کے اقدام کرنا پڑتا ہے. لیکن آپ کے سوال کا یہ جواب ہے کہ یہ ایک قدم سے یہ تاثر ٹھیک نہیں ہوتے, پھر آپ کو اس عمل کو تسلسل دینا پڑتا ہے. ایگزیکٹلی, کنسسٹنسی بنانا چاہتے ہیں اس پہ پرسسٹنٹ رہنا پڑتا ہے. اور آپ کو اس 2012 میں نے فرض کو اپنی زندگی میں ایک فیصلہ کیا کہ میں نے موروثی پارٹیوں میں نہیں جانا. میں نے یہ فیصلہ کیا کہ میں نے کسی اختیار والے کی سیاست نہیں کرنی, میں نے پبلک کی سیاست کرنی ہے. میں آج تک اس کی قیمت ادا کر رہا ہوں, لیکن جب میں اب فیلڈ میں جاتا ہوں I feel a different perception about me in public. لیکن یہ ایک تپیسا ہوتی ہے, یہ ایک جستجو ہوتی ہے جس کو آپ کو اپنے عمل کے اوپر اصرار کرنا پڑتا ہے. یہ کیفیت, یہی سوال آج کے ہمارے سیاستدانوں کے لیے بھی ہے, اور یہی سوال جو ہے ہمارے لیے بھی ہے کہ اگر آپ عوام کا اعتماد بحال کرنا چاہتے ہیں, جیسے بلاول صاحب کے آپ نے دیکھا, اگر انہوں نے عوام کا اعتماد بحال کرنا ہے تو ان کو موروثی رویوں سے نکلتے ہوئے جمہوری رویے اختیار کرنے پڑیں گے. سر مجھے تو پتہ نہیں کیوں لگتا ہے کہ صحیح سپیڈ سے جو اس ٹائم پہ اپنی کیمپین کر رہے ہیں فیوچر کے لیے, وہ بلاول بھٹو زرداری صاحب ہیں. دیکھیں بلاول صاحب کے لیے ہماری دعائیں ہیں, ان کی والدہ ہماری بہت مہربان تھی, ہم نے ان سے بہت سیکھا, انہوں نے بہت قربانی دی سیاست کے لیے, لیکن انفارچونیٹلی اور مسلم ممالک کی پہلی خاتون وزیر اعظم ہونے کا اعزاز بھی انہیں, ان کا پرسیپشن باوجود وہ نہ رہا جو حقیقت میں ہونا چاہیے تھا, جس میں اور لوگوں کا بھی ایک کردار تھا. اور اب میرا یہ خواہش ہوگی کہ بلاول بھٹو جو ہے وہ اپنی سیاست کے ذریعے وہ سٹیٹس, دیکھیں ان کے نانا جو تھے, ہم ان کے زمانے میں بہت چھوٹے تھے, میں بہت افیکٹو تھی, میرے سینئر میری پوزیشن پہ تھے میرے میں, ان کے اوپر 1000 انگلیاں اٹھتی تھی, کرپشن کی انگلی نہیں اٹھتی تھی. بھٹو صاحب کے خلاف سارے وائٹ پیپر نکل آئے, ان کی کوئی کرپشن نہیں نکل سکتی.
ठीक। तो बैन ही इस वक्त जिस चीज की मुल्क को जरूरत है वो ये है कि मुल्क के लिए वो काम किया जाए जिसमें लोग ये ना कहें कि ये सिस्टम चल रहा है, लोग कहें ये जमहूरियत चल रही है। लोग ये ना कहें कि यार ये ब्यूरोक्रेसी के जरिए और अफराद के जरिए जो है हुकूमत को गिरवी रखा गया, लोग कहेंगे ये अवाम की हुकूमत है। बल्दियाती इदारों की डेवलपमेंट से लेके स्टूडेंट पॉलिटिक्स से लेके बहुत कुछ करने का है इस मुल्क के अंदर। और अब मैं आपको ये बता दूं कि अगले इलेक्शन से पहले ये तमाम के, फिर आप कहेंगे मैं प्रेडिक्शन कर रहा हूं, मैं प्रेडिक्शन कर रहा हूं कि अगले इलेक्शन में मुझे अबूरी हुकूमत नजर नहीं आ रही, अगले इलेक्शन में मुझे इलेक्शन बदला और बल्दियाती, कौमी और सूबाई इंतखाबात बैक वक्त नजर आ रहे हैं। ये किए बगैर अवाम राजी नहीं। ठीक है दुरानी से बहुत शुक्रिया आपके वक्त के लिए। नाज़रीन आपसे मुलाकात होगी ब्रेक के बाद, और ब्रेक के बाद मेरे साथ मौजूद होंगे नईम हैदर पंजोता साहब और कादिर मंदोखेल साहब। वेलकम बैक नाजरीन। वजीर आजम के इंतखाब और हलफ का मार्का अपने इख्तिताम को पहुंचा और अब बारी है सदर ममलिकत के इंतखाब की। हुकूमत की जानिब से आसिफ अली जरदारी उम्मीदवार, जबकि सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल की जानिब से महमूद अचकजई को उम्मीदवार नामजद किया गया है। सदर का चुनाव वजीर आजम के चुनाव से जरा मुख्तलिफ है, क्योंकि यहाँ पर MKM और मौलाना फजल रहमान साहब का किरदार जरूर देखना होगा। क्या यहाँ हम कोई ट्विस्ट देखने जा रहे हैं? ये और बहुत से सवालात। मेरे साथ मेहमान मौजूद हैं, कादिर खान मंदोखेल साहब वक्त देने के लिए, और नईम हैदर पंजोता आपका भी बहुत शुक्रिया ज्वाइन करने के लिए। तो मैं पहले मेरे ख्याल से नईम साहब से शुरू कर लेती हूँ। नईम साहब, आज इलेक्शन कमीशन का जो फैसला आया सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल की वो जो मखसूस नशिस्तें उसके हवाले से, तो ये कहा गया फैसले में बाकायदा तहरीरी तौर पर कि जी आप लोग हकदार नहीं हैं नशिस्तों के। जारी बात है गलती आप लोगों की कि आप लोगों ने फहरिस्तें पहले बर वक्त जमा नहीं करवाई। कैसे देखते हैं फैसले को? बहुत शुक्रिया, बड़ी नवाजिश। ये बिल्कुल गलती हमारी है, क्योंकि हमने इंटर पार्टी इलेक्शन भी ठीक नहीं करवाए थे, पहली दफा भी फिर दूसरी दफा भी। बाकी तमाम पार्टियों के बिल्कुल ठीक थे, और जिन पार्टियों ने इलेक्शन नहीं करवाए उन्हें भी निशान अलॉट हो गया, क्योंकि नाम था तहरीक इंसाफ, तो फिर यही होना था। अब मैं हैरान इस बात पे था जब लास्ट हियरिंग हो रही थी कि वहां पर पीपल्स पार्टी और नून लीग पहुंच गई। वैसे अगर देखा जाए ना तो इस्लाम के अंदर एक जो दूसरे भाई का गोश्त है खाना, वो भी हराम है। लेकिन आप डिठाई देखें कि पहले मैंडेट के ऊपर डाका डाला गया, फॉर्म 45 के अंदर तब्दीली करके फॉर्म 47 के तहत जो है इन्होंने अपने उम्मीदवारों को जितवाया जो उनके मर्जी के थे। और फिर आप देखें कि इलेक्शन कमीशन ने आज क्या किया कि इतने दिन पहले फैसला महफूज रखा है और आज कहा है कि ये सीटें जो हैं इनको नहीं दी जा सकती, ये दूसरी जमातों के अंदर तकसीम की जाए। भाई किस कानून के तहत? जब एक वाज़ेह तौर पर जमात जो है, आपने देखा कि वफाक के अंदर पंजाब हो के PK हो, हम वाज़ेह अक्सरियत से जीते हैं, और ये सीटें जब जीते हैं तो ये जो सीटें जीता है उसका वो हक होता है, उसका राइट होता है, और वो उससे मिलती हैं। आपने देखा कि इलेक्शन कमीशन ने आज 22 की इंतहा मुका दी, और मैं तो ये कहता हूं कि बिल्कुल वाज़ेह तौर पर जो इलेक्शन कमीशन के अंदर जितने मेंबरान हैं, तमाम लोगों को हम जो है वो वाज़ेह तौर पर कहते हैं कि ये इस्तीफा दें, ये घर जाएं, क्योंकि अवाम के पैसा जो है उस टैक्स के पैसे से ये तनख्वाहें लेते हैं और इस तरह गैर कानूनी फैसले जो है ये करते हैं। 14 दिन के अंदर फॉर्म 45 जो है वो कानून कहता है कि अपलोड करने हैं वेबसाइट के ऊपर, आज तक क्यों नहीं किए गए? उसकी रीजन ये है क्योंकि फॉर्म 45 के मुताबिक ये इनके उम्मीदवार पीपल्स पार्टी के, नून लीग के और MQM के हारे हुए हैं, वो अपलोड करेंगे तो क्योंकि दूसरी पार्टियों के पास भी रिजल्ट वही है जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पास है, तो इसलिए उन्होंने 14 दिन के अंदर अपलोड नहीं किया। और आज आप देख लें कि मेरा ख्याल में 25 दिन हो गए हैं वो अपलोड किए नहीं है। और आप ये भी देख लें कि जब रिजर्व सीटों के हवाले से मामला स्टिल पेंडिंग है, तो कैसे वजीर आजम का इंतखाब हो गया, कैसे जो है सदर के लिए अब तैयारी की जा रही है, ये सारा प्रोसेस जो है आप देखें अगर कानूनी तौर पर तो कोई जवाब ही नहीं बनता था। इलेक्शन कमीशन किसी कानून, किसी कायदे, किसी आइन के तहत डिले कर ही नहीं सकता था, और फॉर्म 45 के अंदर भी जो 14 दिनों के अंदर अपलोड होने थे वो उसमें भी डिले हो ही नहीं सकती थी, क्योंकि ये पाकिस्तान है, ये आगे जो है वो एक जो लंदन प्लान है, एग्रीमेंट है, उसके पादाश में ये सारी चीजें करनी जरूरी हैं, तो वो हो रही हैं। लेकिन ये तौहीन हो रही है इस अवाम की, इस जमहूरियत की, इस मुल्क की तौहीन हो रही है जो पूरी दुनिया देख रही है। ठीक है, तो इसी पे मैं आपका भी कमेंट चाहूंगी मंदोखेल साहब। ये जो अभी नईम साहब गुफ्तगू कर रहे थे, अब ये सीटें दूसरी पार्टियों को मिलेंगी तो ठीक है, बिल्कुल ये दूसरी पार्टियों को मिल जाएं।
बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहिबा। पहले तो ये होता है ना, रिजर्व सीटों का, ये अक़लियत का सीटों का उसी तरह प्रोसीजर है जिस तरह कौमी और सूबाई असम्बली का, यानी जो इलेक्शन शेड्यूल है उसके तहत वो उनने फॉर्म भरना होता है, उसकी स्क्रूटनी होती है, तायद कुंदा तजवीज़ कुंदा होता है, और उसके बाद जाके जो मज़कूरा पार्टी होती है वो लिस्ट मुहैया करती है 1 2 3 10 तक या जो भी है, तो जितने मेंबरान आते हैं उसी तरह तकसीम होता है। अब वो यहाँ पे पीटीआई उस बात पे तो जोर दे नहीं रही है कि भाई उनसे सिंबल क्यों छीना गया, उन्होंने अपील क्यों नहीं की है, या उस पर केस पर क्यों जोर नहीं दिया। अब उन्होंने क्या किया है, वो कहते हैं ना कि अगर किसी की खाल किसी को पहना जाए, मैं नाम नहीं ले रहा हूँ उन जानवरों का, तो वो थोड़ी बन जाता है उसमें। अब आपको कोई और नहीं मिले, आपने एक डमी पार्टी ढूंढ ली है जिसका सरबरा खुद नाम नहीं लिया जानवरों का, लेकिन आपने कहावत पूरी पढ़ दी, कोट कर दिया आपने सिचुएशन को उस कहावत से। चलो आप समझ गए तो अच्छी बात है, बाकी लोग भी समझ जाएंगे। तो वो अब ये बताए कि जब उन्होंने एक डमी पार्टी ढूंढ ली है जिसका सरबरा हामिद रजा साहब हमारे लिए बड़े मोहतरम है, वो खुद आजाद इलेक्शन लड़ा है और उसने कोई लिस्ट जमा नहीं की है, न सिर्फ लिस्ट जमा नहीं की है बल्कि इलेक्शन कमीशन को लिख के दिया हमें कोई सीटें नहीं चाहिए। अब नईम पंजुता साहब मेरे छोटे भाई, ये सीनियर वकील है, ये बताए मुझे कि आपके लिए सारा कानून वापस रिवर्स किया जाए, यानी आपकी जो ख्वाहिशात है, मर्जी है, उसके मुताबिक आपकी डमी पार्टी को ये सीटें दी जाए और फिर जाके हुकूमत बनेगी। अब ये कहता है ये सारा प्रोसेस गैर कानूनी है, तो मैं शुरू कर लेता हूँ। ये तो फैसले को चैलेंज भी करने जा रहे हैं ना। वो देखिए, मैं तो उनको मशवरा दे रहा हूँ कि ये बजाय इसको चैलेंज करे, पार्टी को जो सिंबल मिला था उसको चैलेंज करने, तो ये चीजें रिवर्स हो सकती है। अब ये कहते हैं ये सब गैर कानूनी है, ये असम्बलियां, ये हुकूमत, मगर खैबर पख्तूनख्वा में इनका वज़ीर-ए-आला बन गया, असम्बली बन के वहां कानूनी है, सेम पोजीशन है। तो आप मुझे बता दो कि आपको जो अच्छा लगे वो ठीक है, जो नहीं अच्छा लगे वो गैर कानूनी है। और दूसरी बात वो ये कहते हैं, अब मुझे बता दो कि अगर रिजर्व सीटें, ये कहते हैं ना कि वो मिसाल दे रहे हैं कि इस्लाम में बाई का गोश्त खाने के, भाई आप पहले बाई बन के तो दिखा दो ना। आप तो पहाड़ी की चोटी पे बैठे हो, वहां से पथराव कर रहे हैं, आपको कुछ नजर नहीं आ रहा है। जुमला आपने बड़ा इंटरेस्टिंग बोला नईम साहब। तो फिर ऐसी जो असेंबली है, इसमें जो पब्लिक अकाउंट कमेटियों की चेयरमैनी आपकी पार्टी लेगी या मॉरल ग्राउंड्स पे असूलों के मुताबिक ठुकरा देगी? देखिए, बात ये है ना कि वो तो फैसला अब क्या होता है, मैं वक्त से पहले बयान इस हवाले से नहीं साहब, वक्त से पहले आप इतनी बातें कर रहे हैं, तो आप फिर साफ साफ कह रहे हैं हम ठुकरा देंगे असूलों पे, नहीं चाहिए हमें। ये लॉजिक मेरी बात सुन रहे हैं, ये तो ये कहेंगे, ये तो क्या आप उस असेंबली को ही आप अमेंडेड चोरों की असेंबली कह रहे हैं, वहाँ पे पब्लिक अकाउंट कमेटियों की चेयरमैन ही आप लोग कैसे फिर ले सकेंगे? मतलब असूल की बात हो रही है ना। मेरा तो सवाल सिंपल सा है। मेरी जी कादिर साहब, आपके पास आती हूँ इस सवाल को लेके, पहले नईम साहब का मौकिफ ले लूं। जी नईम साहब, आपने कहा वक्त डिसाइड करेगा। मैं वही कह रहा हूँ, अच्छा, मैं वही कह रहा हूँ कि वो पार्टी यह फैसला करेगी कि उसके हवाले से क्या लाया कि ठुकराना है। दूसरी बात इसी हवाले से ये कहना चाहता हूँ कि ये चाहेंगे कि ये जो लोग आए बैठे हैं आज नवे असेंबली के अंदर, ये भी असेंबली के अंदर ना आए और ये जो है असेंबली से बाइकआउट कर दे, ताकि इनको पूछने वाला कोई ना हो। आपने देखा नहीं है कि उमर अयूब ने तकरीर जब शुरू की, वजीर आजम के उम्मीदवार थे हमारी तरफ से, उनकी पीटीवी ने नशर करना, क्या वहां पर जो पैसे देता है वो नवाज शरीफ के अकाउंट से जाते हैं, जो पीटीवी ने उसके ऊपर लाइव कवरेज के ऊपर बैन लगा दिया। अब बात यह है कि सूरत हाल है कि हमने जाकर आवाज उठानी है इस अवाम के जो मैंडेट के ऊपर डाका डाला गया उसके हवाले से, जो हमारी खवातीन वहां पर, जो हमारे बुजुर्ग, जो हमारे लोग कैद हैं बेगुनाह, उनके हवाले से। हमारा कप्तान जो है वो सिर्फ और सिर्फ इस वजह से कि वो माफिया के खिलाफ खड़ा हो गया और आज वो स्पीकर साहब ने कहा है कि सबकी तकारीर दिखाई जाएंगी, सबकी तकारीर नशर की जाएंगी, दिखाई जाएंगी। नईम साहब तो दिखाएं ना, आज आप हाँ तो दिखाई जाएंगे ना। प्रोग्राम चल रहा है, दरमियान में आप अपने चैनल के ऊपर ही चलाएं इमरान खान की तस्वीर, तो फिर पता चल जाएगा कि आपके ऊपर पाबंदी नहीं है या आपको शो का नोटिस घंटे में आ जाता है। जबानी पीटियां हैं, वो कुछ कर ही नहीं रहे, जब हम क्या उनकी तस्वीर चलाएंगे? जेल में बैठे में क्या बात करें? हाँ, अपने यू टर्न पे यू टर्न, तमाम गलत फैसले ले लिए, खुद ही अपनी असम्बलियां खत्म कर दी, इर्द गिर्द जिस तरह के लोग होते थे, आप जैसे लोग बैठ बैठ के आप चले, आपकी बात नहीं करती, और भी बड़े जो पुराने साथी हैं आपके साबका चेयरमैन के, वो बताते थे कि इधर से फूंक मारते कान में तो उधर उधर लग जाते हैं, उधर से फूंक मारते, अपना कोई विजन ही नहीं होता था, मतलब बात नहीं सुनते थे किसी की। कुछ मखसूस लोग होते थे जिनकी बात
بات سنتے تھے, باقی کسی کو گھاس نہیں ڈالتے تھے. یہ جو کیا نام ہے ان کا, فیاض الحسن چوہان صاحب, وہ میرے پروگرام میں دکھڑا رو کر گئے کہ میں اتنا پرانا پارٹی کے ساتھ تھا, مجھے ملنے تک نہیں دیتا تھا شہباز گل. کون تھا شہباز گل؟ اس کی زیادہ پارٹی کے لیے قربانیاں تھی یا فیاض الحسن چوہان کی قربانیاں تھی؟ پیرا شوٹر تھا, امریکہ سے آیا, امریکہ واپس چلا گیا, مشکل وقت دیکھنے میں ڈٹا رہتا نا, کھڑا رہتا. نون لیگ پیپلز پارٹی کے لوگ کھڑے رہے, مشکل وقت سب پارٹیوں پر آیا. کوئی امریکہ کی ٹکٹ لے کے بھاگ گئے وہ شہباز گل صاحب, جو الیکٹڈ لوگوں کو ان کے جو چیئرمین تھے ان سے ملنے نہیں دیتے تھے. یہ حال تھا پارٹی کا. نعیم صاحب, کیا میں غلط بات کہہ رہی ہوں؟ دل پہ ہاتھ رکھ کے بتائیں, میں نے کوئی غلط بات کی؟ یہ نہیں ہوتا تھا آپ کی پارٹی میں. آپ تو دیر بعد آئے نا, جب ایسے لوگ بھاگ گئے پھر آپ آئے, آپ کی تو انٹری بعد میں ہوئی. اب آپ لوگوں کے بارے میں باتیں کرتے ہیں. اب یہ جو لوگ ہیں جو آپ کی پارٹی کے پرانے چہرے, وہ کہتے ہیں جی وکلا نے پارٹی ہائی جیک کر لی ہے. وہ سن کے کیسا محسوس ہوتا ہے آپ لوگوں کو؟ آپ کے اندر واقعی بڑا جو ہے وہ پارٹی کے حوالے سے بغض تھا. میں تو بڑا کیا تھا, کوئی بات نہیں, آپ بولیں. یہ پوائنٹ آپ لوگ یہی کرتے ہیں. کوئی فیصلہ آتا ہے, آپ کہتے ہیں جج کے اندر بکس تھا. کوئی فیصلہ آپ کی پارٹی کے خلاف آتا ہے, میرٹ پہ آپ کہتے ہیں جج بکس سے بھرا ہوا تھا. ہماری پارٹی کے لیے بکس تھا. میں نے سوال پوچھ لیا, میں نے فیکٹ بیس انالیسس کر دیا. آپ نے کہا میرے دل میں بکس تھا آپ کی پارٹی کے لیے. کیوں میرے دل میں بکس تھا آپ کی پارٹی کے لیے؟ میں کوئی آپ کے ساتھ کمپٹیشن میں کھڑی الیکشن لڑ رہی ہوں کیا؟ میں کسی اور پارٹی کی ترجمان ہوں؟ اچھا ایسا کریں. نہیں, آپ نے یہ پوائنٹ, آپ نے بیسیکلی میرے بہت سے سوالوں کا جواب دے دیا. جو سوال بہت سے صحافی پوچھنا چاہتے ہیں, آپ نے جواب دے دیا کہ میں نے بات کی, میں نے فیکٹ بیس بات کی, میں نے کوٹ کیا فیض الحسن چوہان کو, شہباز گل کو, کہ میرے پروگرام میں آن ریکارڈ وہ باتیں کہہ کر گئے, میں نے ان کو کوٹ کیا. آپ نے کہا میرے اندر بکس تھا آپ کی پارٹی کے لیے. نعیم صاحب جی بالکل کہا, جہاں میرٹ پہ تعریف بنتی ہے آپ کی پارٹی کی تعریف بھی کی, لیکن جہاں پہ غلط بات ہے وہاں سوال بھی پوچھتے ہیں. پھر ایسا کیا پروگرام کا فائدہ جب آپ بھی بولتے ہیں؟ نہیں, آپ نے مجھے باقاعدہ اپنے خطاب دے دیا کہ میں بک سے بھری ہوئی ہوں آپ کی پارٹی کے بارے میں. یہ کیا ہے؟ یہ کیسے ایٹیٹیوڈ ہے؟ قادر مندوخیل صاحب, چلے نعیم صاحب میں آپ کی طرف آتی ہوں, میں آپ کو پورا موقع دے رہی ہوں. کوئی بھی بات آپ کو پتہ نہیں کیا بات لگی کہ میرے اندر بکس تھا, مجھے بتائیں. ایک منٹ مندوخیل صاحب, ایک منٹ, میں آپ کی طرف آتی ہوں, اب یہ بات کلیئر ہوتی ہے. نعیم پنجوتا صاحب, آپ مجھے بتائیں کہ فیاض الحسن چوہان صاحب نے میرے پروگرام میں بیٹھ کے بولا کہ ان کو اندر جانے کی اجازت نہیں ہوتی تھی پرائم منسٹر ہاؤس میں. کیا یہ بات غلط ہے؟ اور شہباز گل صاحب ان کو ملنے نہیں دیتے تھے. اب شہباز گل صاحب کہاں بیٹھے ہوئے ہیں؟ وہ وہاں بیٹھ کے یوٹیوبر بنے ہوئے ہیں, ویلوگ کرتے ہیں امریکہ میں بیٹھ کے. اب میری بات مکمل ہونے دیتی ہیں. پلیز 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 میں بات پلیز نعیم صاحب پلیز, آپ اپنی بات اپنا پورا موقف رکھیں, ایز اٹ از چلے گا. جی, آپ نے فیاض الحسن کی بات کی تھا, اس کے ساتھ ٹھیک ہوا. جو اس نے کیا ہے نا کپتان عمران خان کے ساتھ, جو اس نے کی ہے وہ ساری دنیا نے دیکھی ہے. اس کے ساتھ ٹھیک ہوا جو اس کے گیٹ کے باہر روکتے تھے. پہلی بات یہ رہ گئی. دوسری بات یہ ہے کہ اس کا بیان آپ دیکھ لیں, 9 مئی کے حوالے سے جو اس نے بکواس بعد میں اس نے راہیں جدا کی نا, جب اس کے ساتھ اتنا برا سلوک کیا جاتا تھا, اور پھر آپ کی پارٹی نے ایسے ایسے بلنڈرز کیے کہ ان کو پورا رائٹ تھا کہ انہوں نے اپنا راستہ الگ کر لیا آپ کی پارٹی سے. اس سے پہلے ان کے ساتھ سلوک کیا جاتا تھا, وہ پارٹی میں تھے, پارٹی کا چہرہ تھے. اب کیونکہ پروگرام ہے آپ کا, میں آپ کے پروگرام میں آیا ہوں, ٹھیک ہے, آپ بار بار انٹرپٹ کر رہی ہیں, مجھے بولنے کا موقع نہیں دے. اچھا آپ بات کریں, پھر مندوخیل صاحب کی طرف بھی جانا. چلیں آپ اپنی بات مکمل کریں. آپ نے کہا کہ فیاض الحسن چوہان صاحب کے ساتھ صحیح ہوتا تھا, آپ یہ کہہ رہے ہیں, آپ کا یہ پوائنٹ آیا ہے نا. فیاض الحسن چوہان, آپ نے کہا چوہان کے ساتھ صحیح ہوتا تھا, آپ یہ کہہ رہے ہیں آن ریکارڈ کہ شہباز گل جو چوہان صاحب کے ساتھ کرتے رہے وہ صحیح کرتے رہے, آپ یہ کہہ رہے ہیں. وہ تو پارٹی میں تھا نا. ایک منٹ نعیم صاحب آپ ذرا بتا دیں, تب پھر آپ یہ کہ میں توڑ موڑ کے پیش کروں. آپ کہہ رہے ہیں کہ صحیح ہوتا رہا چوہان صاحب کے ساتھ. جو اس نے کیا ہے, جو اس نے کیا ہے نا, جو اس نے کیا ہے, جو اس کی اصلیت سامنے آئی ہے. کیا تھا جب وہ بیچارہ پارٹی میں تھا, جب وہ چوہان صاحب نے پارٹی میں تھا, تب کیا انہوں نے کیا تھا؟ اب بات سن لینا. چوہان صاحب میں ایک نام لے رہی ہے, شہباز گل نے اگر ایسا کیا ہو بطور ایسے ورکر اس فیاض الحسن چوہان کے ساتھ, تو میں اس کو انڈورس نہیں کروں گا. لیکن آج کی پوزیشن کو دیکھ کر میں یہ ضرور کہوں گا کہ جو اس کے ساتھ کیا گیا وہ ڈیزرو کرتا تھا, کیونکہ جو اس کی اصلیت ہے قوم کے سامنے آئی ہے. آج جیسے بکواس وہ بیٹھ کے کرتا ہے, 9 مئی کے حوالے سے اس کے بیانات اٹھا کر دے گی. جو اس نے بیانات دی ہیں سوشل میڈیا کے اوپر, جنہیں یہ پلان تھا, یہ تھا, جو ہی وہ چھوڑتا گیا ہے. آپ کیا 9 مئی کا دفاع کرتے ہیں؟ آپ کو لگتا ہے کہ 9 مئی پہ آپ لوگوں نے جو کرتوتیں کی ہیں وہ صحیح تھی؟ شہداء کی یادگاروں پہ جا کے آپ لوگوں نے جو کچھ کیا, ان کے جو اہل خانہ ہیں, ان کے جو تاثرات ہیں, ان کے جو سینٹیمنٹس ہیں, جتنا آپ لوگوں نے تکلیف پہنچائی, آپ کو لگتا ہے آپ لوگوں نے ٹھیک کیا تھا اس دن؟ 9 مئی جو ہے نا, اس میں سب سے زیادہ جو فائدہ ہوا ہے نا, وہ سب سے زیادہ فائدہ ہوا ہے اس نون لیگ کو جس کو نافذ کیا گیا. سب سے زیادہ نقصان کیا گیا ہے پاکستان تحریک انصاف کا.
عمران خان کے اوپر کیا گیا ہے. اچھا مندوخیل صاحب ہر شہری کا کیا انڈیپینڈنٹ تحقیقات کے ہم نے ہمیشہ بات کی. مندوخیل صاحب آپ کا کامنٹ. جی اچھا نعیم صاحب میں آپ کی طرف دوبارہ آتی ہوں. آپ نے جو بولا ایز اٹ از گیا, یہ بھی آپ لوگ پلیز الزامات لگانے چھوڑ دیں کہ آپ لوگوں کی کوئی بات کاٹ کر یا ایڈٹ کر کے آگے جاتی ہے. آپ کو میں پورا رائٹ دیتی ہوں, آپ کبھی میرے پروگرام میں آئے, ہم زیادہ تر لائیو پروگرام ہی کرتے ہیں. آپ کی کوئی چیز اگر ایڈٹ ہوتی ہے تو آپ بے شک ٹویٹر پہ رہ کے ٹویٹ کر دیں کہ آپ نے میرے پروگرام میں گفتگو کی اور وہ ایڈٹ ہوئی. آپ جو کہیں گے ایز اٹ از وہ جائے گا. میرے پروگرام کی میں گارنٹی دیتی ہوں ہمارے چینل پہ ایز اٹ از وہ جائے گا جو آپ بات کریں گے. مندوخیل صاحب آپ نے تو مجھے بک سے بھراوا کہہ دیا سر بغیر کسی وجہ کے. مندوخیل صاحب جی ڈاکٹر فیضا صاحبہ, آج اسمبلی کے فلور پہ ایم کیو ایم کے خالد مقبول صدیقی صاحب نے پی ٹی آئی سے مخاطب ہو کہا کہ جس نے 2018 میں آپ کو جتایا تھا اسی نے 2024 میں آپ کو ہرایا. یہ آج کی بات بتا رہا ہوں آپ کو. دوسری بات انہوں نے جماعت اسلامی کے نعیم رحمان صاحب کی بات کی ہے. نعیم رحمان صاحب روزانہ 2-4 پریس کانفرنس کرتے ہیں اور سارا الزام لگاتے ہیں کہ بھائی ہمیں ہرا گیا, پی ٹی آئی کو ہرا گیا. بھائی جب ایک شخص کراچی کا صدر ہے اور وہ خود کہتا ہے میں نہیں جیتا تھا, میں ہارا تھا, تو وہ کس بات کا کلیم کر رہا ہے کہ ہمارے ساتھ زیادتی ہوئی ہے, اور پھر اس کو سوٹ کرتا تھا وہاں کے ایم سی کی اپوزیشن لیڈر کی. چلے مندوخیل صاحب آپ بھی ذرا ایک بات کا جواب دے دیں نا. یہ آپ کہہ رہے ہیں کہ شہر قائد میں ایم کیو ایم نے دھاندلی کی ہے, باتیں آپ لوگ کرتے پھر رہے ہیں, پھر آپ لوگ انہی سے ووٹ کے لیے رابطہ کریں, تو کیا یہ کھلا تضاد نہیں ہے؟ آپ کی جماعت انہی سے رابطہ کر رہی ہے اور اب آپ پہلے ان پہ دھاندلی کے الزامات بھی لگا رہے ہیں ایم کیو ایم والوں پر. دیکھیں ہم صرف الزامات آپ نے تو بلکہ مجھے یاد ہے میرے پروگرام میں ان کو گنڈا جماعت بھی کہا تھا. میں نے اختلاف کیا تھا کہ ایک جماعت ہے کراچی سے اتنی سیٹیں نہیں ہے, پرانی جماعت ہے. آپ نے کہا ہاں میں گنڈا جماعت کہتا ہوں انہیں. آپ کو نہیں پتا ایم کیو ایم کا ماضی کیا ہے کراچی میں؟ سر میں تو نہیں کہتی ہوں گنڈے ہیں, میں تو نہیں کہتی, آپ کہہ رہے ہیں. آپ سن لینا آپ پورا سارے پروگرام اکٹھے نہ کریں. 259 مزدوروں کو زندہ جلایا 2 مہینے پہلے. سر ووٹ کیوں مانگ رہے ہیں؟ میرے سوال کا آدھا جواب تو ہم نے دے دیا. آپ ان کو گنڈا کہتے ہیں نا, آپ ایم کیو کو گنڈا جماعت کہہ رہے تھے نا, ابھی بھی کہہ رہے ہیں, اپنی بات پہ قائم ہے. ووٹ بھی مانگ رہے ہیں پھر گنڈوں سے. میں ان کو گنڈا نہیں کہہ رہی, آپ کہہ رہے ہیں. میں آپ کو نعیم پنجوتا صاحب والا جواب نہیں دوں گا, لیکن مجھے آپ بولنے تو دینا. چلے یہاں سے یہ تو ثابت ہوتا ہے نا کہ میں آپ سے بھی وہی سوال پوچھ رہی ہوں, اتنا تیکھا ان سے بھی وہی پوچھ رہی ہوں, کیونکہ صحافی کی کوئی جماعت نہیں میں بھی کہوں گا کہ آپ کو بغض پیپلز پارٹی ہے جیسے آپ پنجوتا صاحب نے. چلے بہت شکریہ کہ آپ نے یہ نہیں کہا, لیکن مجھے بتائیں کہ آپ ان کو گنڈا بھی کہہ رہے ہیں مندوخیل صاحب, اور آپ پھر ان سے ووٹ بھی لے رہے ہیں. یہ منطق سمجھ نہیں آ رہا نا. آ جائے گی سمجھ میں. اچھا جی سمجھائیں, مجھے بولنے تو دیں. دیکھیں 259 افراد کو جو زندہ جلایا گیا بلدیہ فیکٹری کے نام سے, 2 مہینے پہلے مصطفیٰ کمال صاحب نے خود بیان دیا تھا کہ ہمارے لوگ ہیں اور ہم نے اس کو بچانا ہے. میں صرف یہ جاننا چاہ رہی ہوں مندوخیل صاحب کہ آپ ان کو جو سوچ کے بھی گنڈا کہہ رہے تھے اور آج بھی قائم ہے, آپ ان سے ووٹ کیسے مانگ سکتے ہیں؟ صرف یہ پوچھنا چاہ رہی ہوں. پوری بات تو سن لینا. یہ اس کا جواب ہی نہیں نا, آپ پتہ نہیں بابا پیچھے چلے گئے آپ. مندوخیل صاحب آپ جواب ہی دیں, ووٹ کیسے مانگ رہے ہیں نا ان سے. اب آپ ان کا بیک گراؤنڈ مجھے بتا رہے ہیں, وہ بیک گراؤنڈ جو آپ مجھے خود بتا رہے ہیں کہ میں یہ مانتا ہوں کہ گنڈے ہیں, جو کہ میں نے آپ سے ڈس ایگری کیا کہ کسی بھی جماعت کو گنڈا کیسے کہہ سکتے ہیں. آپ میرا صدارتی انتخابات کی بات کر رہی ہوں, آگے چلتے ہیں. مجھے صرف ہاں یا نا میں جواب دے دیں, آپ مجھ سے ووٹ مانگ رہے ہیں, گنڈے نہیں ہیں نا. اچھا میری بات تو سنیں, میری بہن, میں صاف الفاظ میں آپ کو یہ کہہ رہا ہوں, آپ ہمارا صدارتی الیکشن خراب کرنے کی تلی ہو. نمبر 1 بات, الیکشن کیوں خراب کروں میں آپ کا الیکشن کیوں خراب کروں؟ میں صرف یہ چاہتی ہوں آپ سب اپنے رویوں کو درست کریں. میں یہ چاہتی ہوں کہ کچھ بھی نہ بول دیا کریں ایک دوسرے کو, کسی کو گنڈا کہہ دیا, کسی کی پگڑی اچھال دی, کسی کی ٹانگ کھینچنے کے لیے کچھ بھی بول دیا. تھوڑا سا آپ لوگ لحاظ کریں, کیونکہ بعد میں آپ لوگوں کو ایک پیج پر ہی آنا پڑتا ہے, ایک دوسرے کا دروازہ کھٹکھٹانا پڑتا ہے ووٹوں کے لیے. تو تھوڑا سا آپ سب اپنے آپ کو تبدیل کریں, خود کو بدلیں پھر بدلے گا پاکستان. میں صرف یہ کہنا چاہتی ہوں. میں آپ سے وہ بات نہیں کہنا چاہ رہا ہوں جس سے ہمارا صدارتی الیکشن خراب ہو. 9 تاریخ کے بعد آپ سے بات سر میں کیوں چاہوں گی کہ آپ کے معاملات خراب ہو؟ میں تو چاہتی ہوں کہ تمام لوگ اخلاق کا احتیاط کے دائرے میں رہتے ہوئے تنقید کریں, اتنی تنقید کریں کہ بعد میں دوسرے کے پاس جانا پڑے, آپ مجھے اس طرح کے تیکھے سوال نہ سننے پڑے. اچھا سن تو لو میری بہن. جی مندوخیل صاحب, جی قادر بھائی, جی صحیح کہہ رہے تھے. اب میں آہستہ آہستہ اس کی بات کی طرف کھا رہا ہوں. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ جو ثبوت میں نے میڈیا پہ دیکھا ہے, پورے پاکستان میں 266 قومی اسمبلی کے اور صوبائی اسمبلی کے سب سے دھاندلی جو بھی ہے وہ میرے حلقے 242 میں ہم نے رنگے ہاتھوں
25 से 30 हजार बैलेट पेपर आज भी हमारे यानी आपने मेरे सवाल का जवाब फिर भी नहीं दिया कि आप एक- जिनके बारे में बात कर रहे हैं, गिले शिकवे कर रहे हैं, उन्हीं से वोट लेंगे, क्यों लेंगे? मेरे सवाल का जवाब वहीं पे रह गया मंदोखिल साहब। देखिए मैं एक चीज बताऊं, मैं पार्टी का तर्जुमान नहीं हूँ, मैं एक अदना सा रुकन हूँ, मेरी अपनी जाती व्यूज तो हो सकते हैं लेकिन मेरी पार्टी का, ठीक है, चलिए आपका पॉइंट जो वोट मांगना है वो ठीक है। दोनों मेहमानों का बहुत शुक्रिया और इसी के साथ मुझे दीजिए इजाजत। आपसे मुलाकात होगी इंशाल्लाह कल सेम टाइम सेम चैनल। अगर जिंदगी ने वफा की दुआ में याद रखिएगा, अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह निगहबान। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।